صلوات پڑھو. مقام بر یہی ہے کہ پھول راضی ہو. روایت روایت پوری دعا کرنا. مقام بر یہی ہے کہ پھول راضی ہو. خوش نصیب ہے وہ انسان جسے رسول راضی ہو. مقام بر یہی ہے کہ پھول راضی ہو. خوش نصیب ہے وہ انسان جسے رسول راضی ہو. ارے جسے جسے کہیں گے, جسے جسے کہیں گے مانے کہ ہم رضی اللہ, مگر پہلا شرط یہ ہے کہ پہلے بتول راضی ہو. بسم اللہ. نعرہ حیدری, اعوذ باللہ الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. صلوات پڑھو. الحمدللہ رب العالمین, الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین. صلوات پڑھو. سلام کو پڑھ کے گفتار کے قابل ہو جائیں. صلوات سلام کو پڑھ کے گفتار کے قابل ہو جائیں. ہم ذکر علی کا عمدہ کر کردار کے قابل ہو جائیں. صلوات سلام کو پڑھ کے گفتار کے قابل ہو جائیں. ہم ذکر علی کا عمدہ کر کردار کے قابل ہو جائیں. یہ عشق نہیں آنکھوں کا وضو کرتے ہیں کیوں, سرکار مہدی کے دیدار کے قابل ہو جائیں. نعرہ حیدری, من لے میری تو صلات رکھ تینو رنگ لگ جان گے. من لے میری تو صلات رکھ تینو رنگ لگ جان گے. من لے میری تو صلات رکھ تینو رنگ لگ جان گے. من لے میری تو صلات رکھ تینو رنگ لگ جان گے. من لے میری تو صلات رکھ تینو رنگ لگ جان گے. من لے میری تو صلات رکھ تینو رنگ لگ جان گے. او گل اے بھول نہیں ایویں ترل نہیں, گل اے بھول نہیں ایویں ترل نہیں, سیداں دے بوئے اوتے آ تے ویکھ تینوں رنگ لگ جان گے.